ਟੁਰੋ ਯਾਰ ਟੁਰੋ, ਇਹ ਚਸਕੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਜੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਡਿਆ ਚਸਕੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਔਰ ਬੰਦੇ ਬਣੋ ਯਾਰ, ਬੰਦੇ ਬਣੋ, ਬੰਦੇ ਬਣੋ। ਪਛਾਣੋ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਲਾਓ ਲਾਓ, ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਛੱਡੋ ਹਜ਼ਰਤ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਰੋਜ਼ੇ ਕਿਆਮਤ ਨਮਾਜ਼ ਵੱਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਖੂਬ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੋ, ਖੂਬ ਆਪਣੇ ਔਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤਾਂ ਵੇਖੋ ਯਾਰ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਵੇਖੋ ਜੀ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਡੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਇਹ ਸਹੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਆਲਮ ਦੀਨ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਸਿੱਖੀ ਨਹੀਂ। ਆ ਜੇ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਕੀ ਕਰਦੀ ਤਾਂ ਜਾ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਨੂੰ ਵੇਖ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆ, ਜੇ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਕੀ ਕਰਦੀ ਤਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲਤਾਨੇ ਬਾਹੂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨੇ ਸਿੱਖਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੱਖ ਵੀ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰਾਂ ਲੰਘ ਗਈਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਬਦਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ। ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹਾਂ 'ਤੇ ਦਾੜੀਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਮਾਜ਼ 'ਤੇ ਬੇਜਾਈ ਅਤੇ ਬੁਰੇ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਰੋਕਦੀ। ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰੁਕੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ, ਸਿੱਖੀ ਨਹੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਕਿਸੇ ਕੋਲ। ਹਾਂ ਉਹ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਜਿਸੇ ਤੂੰ ਗਿਰਾਂ ਸਮਝਤਾ ਹੈ, ਹੈਂ ਉਹ ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਜਿਸੇ ਤੂੰ ਗਿਰਾਂ ਸਮਝਤਾ ਹੈ, ਦੇਤਾ ਹੈ ਆਦਮੀ ਕੋ ਹਜ਼ਾਰ ਸਜਦੋਂ ਸੇ ਨਿਜਾਤ। ਯਾ ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਊਂ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਾ ਕਿਆ। ਇਹ ਹਮਾਰੀ ਤਾਰੀਖ ਮੈਂ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਾਮ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹਿ ਤਾਲਾ। ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਨਿਕਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਮੁਜਰਦ ਰਹੇ। ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਮੇ ਯਾਰ ਹਮਨੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਨਾ ਕੀਆ, ਹੈਂ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਖਾਧਾ ਸੌਂ ਗਏ, ਫਿਰ ਉੱਠੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸੌਂ ਗਏ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਸ਼ਿਕ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਹੈਂ। ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਮੇ ਯਾਰ ਹਮਨੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਨਾ ਕੀਆ, ਸਬਰੇ ਅਯੂਬ ਕੀਆ ਗਿਰੀਆ ਏ ਯਾਕੂਬ ਕੀਆ, ਹੈਂ ਨਿਕਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਹਜ਼ਰਤ। ਜਵਾਨੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ, ਬੁਢਾਪਾ ਆਇਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਬੈਠੇ ਕੋਈ ਹਦੀਸੇ ਮੁਬਾਰਕਾ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਥੇ, ਉਸਮੇ ਪੜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਾ ਫਰਮਾਨੇ ਮੁਬਾਰਕ, ਜਿਸ ਕਾ ਮਫਹੂਮ ਹੈ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਕੋਈ ਅਕੇਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਜੋ ਨਿਕਾਹ ਕੀ ਉਮਰ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾ ਜਾਂ ਪਹੁੰਚਾ ਵੀ ਔਰ ਕਿਸੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਨਿਕਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁਆ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੀ ਮਰਾ ਵੋ, ਤੋ ਕਿਆ ਹੋਗਾ, ਅੱਲਾ ਉਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਰਦੋਂ ਔਰ ਔਰਤੋਂ ਕਾ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਆਪਸ ਮੇਂ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਦੇਂਗੇ। ਜਬ ਯਹ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹੀ ਨਾ ਤੋ ਦਿਲ ਮੇਂ ਖਿਆਲ ਆਇਆ, ਉਹ ਭਾਈ ਯਹਾਂ ਤੋ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਤੋ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਤੋ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਫਿਰ ਹੈਂ ਤੋ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕੌਣ ਹੋਗੀ। ਆਏ ਹਾਏ ਦੁਆ ਕੀ ਅੱਲਾ ਕੀ ਹੋ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੁਝੇ ਦਿਖਾ ਤੋ ਸਹੀ ਕਿ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕੌਣ ਹੋਗੀ। ਤੋ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਹੋਈ, ਦੂਸਰੀ ਰਾਤ ਫਿਰ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਬੂਲ ਹੋਈ, ਤੀਸਰੀ ਰਾਤ ਫਿਰ ਕੀ ਤੋ ਕਬੂਲ ਹੋ ਗਈ। ਖਾਬ ਮੇਂ ਕਿਆ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਕੀ ਔਰਤ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਕੇ ਦੇਸ਼ ਕੀ ਰਹਿਣੇ ਵਾਲੀ, ਹਬਸ਼ਾ ਕੇ ਦੇਸ਼। ਔਰ ਉਹ ਕਿਆ ਕਹਿਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਮੈਮੂਨਾ ਵਲੀਦ ਹੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਬਸਰਾ ਮੇਂ ਰਹਿਤੀ ਹੂੰ। ਪਤਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਆਂਖ ਖੁੱਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਕੀ, ਤਜੂਦ ਕਾ ਵਕਤ ਥਾ, ਨਵਾਫਿਲ ਪੜ੍ਹੇ, ਨਮਾਜ਼ ਫਜਰ ਬਾਦ ਜਮਾਤ ਅਦਾ ਕੀ ਔਰ ਸਵਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਸਰਾ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਆ ਹਜ਼ਰਤ ਕਾ, ਨਾਮ ਹੀ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਥਾ। ਬਿਠਾਇਆ, ਬਿਠਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਅੱਜ ਬਗੈਰ ਦੱਸਿਆ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਏ ਹੋ, ਖੈਰ ਤੇ ਹੈ। ਆਪਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਯਾਰ ਇਹ ਤੋਂ ਬਤਾਓ ਤੋ ਯਹਾਂ ਕੋਈ ਮੈਮੂਨਾ ਵਲੀਦ ਰਹਿਤੀ ਹੈ। ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਉਹ ਆਪ ਇਤਨੀ ਦੂਰ ਸੇ ਚੱਲ ਕੇ ਮੈਮੂਨਾ ਵਲੀਦ ਸੇ ਮਿਲਨੇ ਆਏ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਿਉਂ ਉਸੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਿਲ ਸਕਤਾ, ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਉਹ ਤੋ ਦੀਵਾਨੀ ਹੈ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਲੋਕ ਉਸੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰਤੇ ਹੈਂ। ਔਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਊਂ ਹਜ਼ਰਤ, ਸੰਗ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਹਾਥੋਂ ਮੇਂ ਉਠਾ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਸੰਗ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਹਾਥੋਂ ਮੇਂ ਉਠਾ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਜਬ ਸੇ ਤੂਨੇ ਮੁਝੇ ਦੀਵਾਨਾ ਬਣਾ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਕੜੀ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਪੇ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੋਗੀ, ਨਾਮ ਜਿਸਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਾ ਸਜ਼ਾ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਹਾਏ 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 ਹਜ਼ੂਰ ਲੋਕ ਉਸੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰਤੇ, ਕਿਉਂ ਮਾਰਤੀ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ, ਕਾਮ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਜੇ ਕੋਈ ਰੋਂਦਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਹੱਸਦਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਉਸੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰਤੇ। ਔਰ ਉਜਰਤ ਪਰ ਨਾ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿਹਾੜੀ ਪਰ ਉਹ ਹਮਾਰੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਤੀ ਹੈ, ਆਜ ਵੀ ਉਹ ਹਮਾਰੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਜੰਗਲ ਗਈ ਹੈ, ਆਪ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਏ, ਅਸਰ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਏਗੀ ਤੋ ਮਿਲ ਲੀਜੀਏਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਤੇ, ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਭਾਈ ਅਸਰ ਕਿਸਨੇ ਦੇਖੀ ਹੈ, ਇਹ ਬਤਾਓ ਕਿਸ ਸਮਤ ਗਈ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਾ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਜੰਗਲ ਨਾ ਜਾਈਓ, ਬੜਾ ਖੌਫਨਾਕ ਜੰਗਲ ਜੀ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਨਹੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਗਈ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਤਾਇਆ, ਆਪ ਫਰਮਾਤੇ ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਆਪ ਫਰਮਾਤੇ ਜਬ ਜੰਗਲ ਮੈਂ ਗਿਆ ਨਾ ਤੋ ਵਾਕਈ ਬੜਾ ਖੌਫਨਾਕ ਜੰਗਲ ਹੈ, ਜੰਗਲੀ ਜਾਨਵਰੋਂ ਕੀ ਭਰਮਾਰ ਹੈ, ਹਸ਼ਰਾਤ ਉੱਲਰ, ਪੈਰ ਉਠਾਓ ਤੋ ਆਗੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਖੜੀ ਹੈ। ਆ ਫਰਮਾਤੇ ਮੈਂ ਨਿਕਾਹ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਊਂ ਬਈ,
اس حورہ ذات کی مردانگی پہ کہ اتنے خوفناک جنگل میں وہ کس طرح بکریاں چرا رہی ہے اور شیروں نے اس کی بکریوں کو کھایا نہیں ابھی تک، یہاں تو ڈھیر لگا ہے. آپ فرماتے ہیں میں جو ہے نا جنگل میں گیا تو بڑا ہی جو ہے نا وہ بڑا ہی جو ہے نا وہ خوفناک جنگل حضرت. تو کہتے میں نے کہا بھائی قربان جاؤں اس عورت کی مردانگی پہ کہ جو اتنے خوفناک جنگل میں بکریاں چرا رہی ہے اور ابھی تک کسی درندے نے اس کی بکریوں کو کھایا نہیں. عورت جاتی ہے نا، کیا کر لے گی، اتنے درندے ہیں اگر سارے مل کے حملہ کر دیں تو کس کس کو روکے گی. خیر آپ فرماتے ہیں جو جگہ لوگوں نے بتائی تھی نا میں وہاں پہنچ ہی گیا، لیکن آپ فرماتے ہیں جب وہاں پہنچا تو منظر دیکھ کے میں دنگ ہی رہ گیا. دو حیران کر دینے والے منظر تھے. پہلا کہ میمونہ ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا بکریاں نہیں چرا رہی تھی بلکہ اس جنگل میں مصلی بچھا کے تو نوافل پڑھ رہی تھی. یہ بکریاں چرانا تو بہانا تھا نا حضرت جی. چل بلیا اتھے چلیے جتھے سارے عقل دے انے، نہ کو ساڈی ذات پچھانے نہ کو سانو منے. یہ تو اللہ سی نا حضرت جی، بہانا سی سائڈ تے ہوندا تا لوگ سمجھن میمونہ سارا دن بکریاں چار دی، لیکن میمونہ بکریاں نہیں چار دی. ڈھونڈ پھر وہی فرصت کے رات دن کہ بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے، دل میں ہو یاد تیری اور گوشائے تنہائی ہو پھر تو خلوت میں عجب بنجو منا رہی ہو. رات پوے تے بے دردانوں نیند پیاری آوے، درد مندانوں یاد سجن دی پئی سوتے آن جگہ ہوئے. فرماتے ہیں ایک یہ حیران کر دینے والا منظر تھا، تو دوسرا کیا دیکھا، اب میمونہ تو چرا رہی ہیں، میمونہ تو پڑھ رہی ہیں نوافل، تو پھر بکریاں کون چرا رہے ہیں؟ راؤ کو پتہ بکریاں بڑی شریر ہوتی ہیں، وہ ایک ادھر کو بھاگی دوسری ادھر کو بھاگی. اب فرماتے میمونہ نوافل پڑھ رہی ہے اور شیر بکریاں چرا رہی ہیں. بکریاں چر رہی ہیں، شیر ان کے ارد گرد گھوم رہے ہیں. اگر کوئی بکری بھاگتی ہے نا جو اس کی فطرت میں شرارت کرنا، تو شیر اسے پکڑ کے واپس لے آتا ہے لیکن کہتا کچھ نہیں. آپ فرماتے میں حیران و پریشان کھڑا ہوں، یہ ہو کیسے گیا، یہ فطرت کس طرح بدل گئی؟ لوگ تو کہتے ہیں فطرت بدلتی نہیں، یہ شیروں اور بکریوں میں یاری کیسے ہو گئی؟ آپ فرماتے میں دنگ حیران پریشان کھڑا ہوں، مجھے نہیں پتا کب حضرت میمونہ ولید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا نے نماز ختم کر دی اور مجھے مخاطب کر کے کہتی ہیں اوے عبداللہ وہ ملندہ وعدہ تے جنت اسی تو اتھے ہی آ گئے. تھے تو آبا ہو تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. آج کی ہے ساڈے کول ڈنگر پیلی، کسی ایم این اے تے ایم پی اے دی یاری دے علاوہ کی ہے ساڈے کول دسو مینوں، کی ہے ساڈے کول ہے کچھ؟ تھے دعا بابو تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. بدلو یار اپنے آپ کو، اور بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے، تو جہاں میں خدا کا آخری پیغام ہے. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. دیکھو یہ بہ کسی سیانے کل تے پوچھ میں کی کرنا ہے ہوں، نہ ضائع کر اپنی زندگی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. او بندے کیلا تیرے لیے، ہم نے تو نہیں کہا کیلا میں کھلا، کھانا پینا سونا اٹھنا یہ اللہ کی شان نہیں ہے، اللہ کہتے ہیں سارا کچھ تیرے لیے، لیکن بندے تو میرے لیے، تو میرے لیے، تو میرے لیے. وہ فرماتے میں بڑا حیران ہوا کہ اس سے پہلے تو ملاقات ہی کوئی نہیں، تو یہ حضرت میمونہ کو میرا نام کس طرح پتہ چل گیا. تو آپ فرماتے میں نے میمونہ سے سوال کیا، میمونہ اس سے پہلے ہم ملے نہیں، ملاقات نہیں ہماری آپس میں کوئی، تو یہ میرا نام تجھے کس طرح پتہ چل گیا؟ ہائے ہائے ہائے. تو جواب کیا دیا، آپ کہتی ہیں عبداللہ جس اللہ نے رات کو میرے بارے میں تجھے بتایا نا، اسی اللہ نے رات کو تیرے بارے میں مجھے بھی بتا دیا. ہائے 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 قربان جاؤں. اچھا آپ فرماتے ہیں جس چیز نے مجھے سب سے زیادہ حیران کیا وہ تھا کہ یہ فطرت کس طرح بدلی. کہتے میں نے حضرت میمونہ سے پوچھا، میمونہ اب یہ تو بتا یہ شیروں نے بکریوں سے کب سے یاری لگا لی، وہ یہ تو غذا ہے اس کی، اگر شیر بکریوں سے یاری لگائے گا تو کھائے گا کیا، یہ تو غذا ہے اس کی، یہ کیسے معاملہ ہو گیا؟
تو آگے سے حضرت میمونہ نے جواب کیا دیا، اے عبداللہ جدوں دی میں اپنے رب نہ صلح کر لئی ہے نا، اس دن دی پھر نہ شیراں نے میری بکریاں نہ بھی صلح کر لئی، صلح کر لو یار، صلح کر لو، ککھ وی نہیں جی ہونا ہے، جاندی ڈاڈیاں اگے نہیں پے چھڑیا، وہ چٹ لف کے ٹائم لنگا لئی، ہاں حضرت نہیں جی پیش جانی ہے، نہیں جی پیش جانی، یاری لا لو اج، اج یاری لا لو حضرت، وہ میرے دادا مرشد کہا کرتے تھے، ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں، ہے بھائی دیکھو نا سارے ذرا اپنی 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 جان، وہ بھائی سگی بہن ہے، وہ سگا بھائی بھائی، ایک ماں کے رحم میں رہے ہیں، ایک ماں کے سینے سے غذا لی، رگوں میں ایک باپ کا خون دوڑ رہا ہے، وہ ایک بات ہمارے مزاج کے خلاف کرے ہم اس کو دھکا دے کے کہتے ہیں چل بھائی آج تو بعد نہ شکل دکھائیں، اور بھائی دیکھو ہاں سارے ذرا خود کو، کتنے کتنے سال گزر گئے ہم نے کو اللہ کی بات مانی، لیکن کھلا بھی رہا ہے، پلا بھی رہا ہے، دکھا بھی رہا ہے، سنا بھی رہا ہے، سلا بھی رہا ہے، جگا بھی رہا ہے، تو پھر کیا کہا، ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں، اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے۔